حضرت ابن سیرین رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ خواب میں بازو دیکھنا بھائی یا فرزند یا بااعتبار دوست یا شریک حیات سے تعبیر ہے. بازو جس قدر قوی اور طاقتور ہوگا ان رشتوں سے اتنا ہی فائدہ حاصل ہوگا. لیکن اگر کوئی یہ دیکھتا ہے خواب میں کہ اس کا بازو گر پڑا ہے یا کسی نے کاٹ دیا ہے تو اس بات کی دلیل ہے کہ وہ دوست یا رشتہ دار یا بھائی اس سے جدا ہوگا. لیکن بعض اہل تعبیر یہ بھی تعبیر دیتے ہیں کہ وہ رشتہ دار کسی دور سفر پر روانہ ہوگا.